अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। कतर पर इजरायली हमले को आज दूसरा दिन है। इजराइल के अलावा तकरीबन तमाम दुनिया ने इस हमले की मजम्मत की है और अब मुस्लिम ममालिक के सरबराहान मुमलिकत कतर से इजहार यकजहती और अगला लाहे अमल तय करने के लिए दोहा पहुंच चुके हैं। गुज़िश्ता रोज मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जैद ने कतर का दौरा किया और आज दोपहर वजीर आजम शहबाज शरीफ एक रोजा दौरे पर दोहा पहुंचे कि जहां कतर के नायब वजीर आजम और वजीर मुमलिकत बराए दिफा शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान बिन हसन अल सानी ने उनका इस्तकबाल किया। वफ्द में वजीर आजम के साथ वजीर खारजा और वजीर दिफा भी शामिल हैं। वजीर आजम ने कतरी अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल सानी से मुलाकात में दोहा पर बिला जवाज इजरायली जारियत को बैनुल अक़वामी क़वानीन के सरहन मुनाफी करार देते हुए कतरी अमीर और कतरी अवाम से यकजहती का इजहार किया है और कहा है कि पाकिस्तान इस मुश्किल वक्त में कतर के साथ खड़ा है और दोनों ममालिक के तारीखी बरादराना ताल्लुकात हमेशा मजबूत रहेंगे। जबकि वजीर आजम ने जोर दिया कि इजरायली जारियत को फौरी तौर पर रोका जाए और उम्मत मुसलमा को इसके मुकाबले में इत्तेहाद का मुजाहिरा करना होगा। नाजरीन, आज ही अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास भी होना है कि जो पाकिस्तान की दरख्वास्त पर गुज़िश्ता रोज बुलाया गया था मगर दोहा की दरख्वास्त पर आज तक मौखर कर दिया गया था। जबकि आज ही सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान भी कतर से यकजहती के लिए दोहा पहुंचेंगे। अल अरेबिया न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने कतर के साथ अपने मुल्क की यकजहती और फ़लस्तीनियों के हकूक़ की हमायत पर जोर दिया है और कहा है कि सऊदी अरब खित्ते में काबिज इजरायली हुकूमत की जारियत को मुस्तरद करता है, इसकी मजम्मत करता है, बिलखसूस कतर पर किए गए बुज़दिलाना हमले की। सऊदी अरब ब्रादर मुल्क कतर के साथ मुकम्मल तौर पर शाना बशाना खड़ा है और जो भी इक़दामात कतर करेगा सऊदी अरब उनकी गैर मशरूत यानी कि अनकंडीशनल हमायत करेगा। जबकि सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने गजा के निहत्ते अवाम पर जारी मज़ालिम को इंसानियत के खिलाफ जराइम करार देते हुए दो टोक अल्फाज में कहा है कि गजा की सरजमीन फ़लस्तीन है, इस पर फ़लस्तीनी अवाम का हक कायम है जिसे कोई जारियत छीन नहीं सकती, ना ही किसी धमकी से ख़त्म किया जा सकता है। दूसरी जानिब गुज़िश्ता रोज इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कतर पर हमले को दुरुस्त करार देते हुए बतौर जवाज़ 11 सितंबर का हवाला दे दिया और ये कहा कि कल 11 सितंबर है, हमें 11 सितंबर याद है, हम 7 अक्टूबर को भी याद रखते हैं। 11 सितंबर के बाद अमेरिका ने अहद किया कि वह दहशतगर्दों को दुनिया के किसी भी कोने से ढूंढ कर सजा देगा और फिर अमेरिका ने ऐसा ही किया। अलकायदा का ताक़ुब करते हुए उसामा बिन लादेन को पाकिस्तान में हलाक किया। साथ ही नेतन्याहू ने कतर समेत दीगर ममालिक को धमकी देते हुए कहा है कि वो शिद्दत पसंदों को पनाह ना दें वगरना इजराइल बैरून मुल्क में ऐसे हमले जारी रखेगा। इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू की धमकी और दोहा हमले का अलकायदा के ताक़ुब से मुआजना करने पर कतरी वजारत खारजा ने भी जवाब दे दिया है। बकौल कतरी वजारत खारजा इजरायली वजीर आजम का बयान ना सिर्फ इजराइल के बुज़दिलाना हमले का जवाब पेश करने की कोशिश है बल्कि मुस्तकबिल में भी रियासती खुदमुख्तारी की खिलाफ वर्जियों को जवाब फराहम करने की शर्मनाक कोशिश है। बयान में मजीद कहा गया है कि नेतन्याहू इस बात से पूरी तरह वाकिफ है कि हमास के दफ्तर की मेजबानी कतर की सालिसी की कोशिशों के फ्रेमवर्क के तहत है जिसकी अमरीका और इजराइल ने दरख्वास्त की थी। कतरी वजारत खारजा ने नेतन्याहू को बावर करवाते हुए कहा है कि ये इल्जाम कि कतर ने हमास के वफ्द को खुफिया तौर पर पनाह दी एक ऐसे जुर्म को जवाब फराहम करने की मायूस कुन कोशिश है कि जिसकी पूरी दुनिया ने मजम्मत की है। जबकि CNN से गुफ्तगू करते हुए कतरी वजीर आजम शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने कहा है कि हम नेतन्याहू जैसे शख्स की ऐसी धमकी कबूल नहीं करते। हम देखेंगे और फैसला करेंगे कि कौन सा कदम उठाना है। अगर नेतन्याहू समझता है कि उसे कभी जवाबदेह नहीं होना और यूं ही धमकियां देता रहेगा तो यह गलत है। जबकि इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू के इल्जामात और धमकियों का जवाब देते हुए कतरी वजीर आजम का कहना है कि दूसरों को इंसाफ के कटहरे में लाने की बात करने वाले को खुद इंसाफ के कटहरे में लाया जाना चाहिए, वही इंसानों की जान के दर पे है। शेख अल सानी ने गजा में जंगबंदी और यरगमालियों की रिहाई से मुतल्लिक खबरदार करते हुए कहा है कि दोहा में हमास को निशाना बनाने वाले इजराइल के एक गैर मामूली हमले ने गजा के यरगमालियों की रिहाई के लिए उम्मीद को खत्म कर दिया है और अब दोहा मुस्तकबिल के जंगबंदी मुज़ाकरात में अपनी शमूलियत पर हर चीज का असर नौ जायजा ले रहा है।
قطری وزیر اعظم کی طرف سے مذاکراتی عمل پر اثر نو جائزے اور قطر پر مستقبل میں کسی ممکنہ حملے سے متعلق آج امریکی ویب سائٹ ایکسیوس نے یہ لکھا ہے کہ صدر ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم سے مطالبہ کیا کہ وہ قطر پر مستقبل میں حملہ نہ کرنے کی یقین دہانی کروائیں۔ دو ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے ویب سائٹ نے یہ لکھا ہے کہ اس مطالبے کی وجہ قطر پر حملے سے قبل صدر ٹرمپ یا کسی اعلیٰ امریکی عہدیدار سے مشورہ نہ کرنا ہے۔ اس حملے نے اسرائیل کی عالمی حیثیت کو نقصان پہنچانے کے علاوہ امریکہ کو بھی نقصان پہنچایا، اور یہی وجہ تھی کہ صدر ٹرمپ نے قطر پر اسرائیلی حملے کے بعد نیتن یاہو کو 2 بار فون کیا۔ پہلی فون کال کے دوران صدر ٹرمپ نے اسرائیلی فیصلے پر مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے نیتن یاہو سے پوچھا کہ طویل مدت میں اس حملے سے کیا حاصل ہوگا۔ دو ذرائع کے مطابق اس فون کال پر صدر ٹرمپ نے نیتن یاہو سے مطالبہ کیا کہ ایسا دوبارہ نہیں ہونا چاہیے، جبکہ وال سٹریٹ جرنل نے اپنی ایکسکلوسیو رپورٹ میں دونوں فون کالز کی تفصیلات بتاتے ہوئے لکھا ہے کہ صدر ٹرمپ پہلی فون کال میں اسرائیلی وزیر اعظم پر غصے کا اظہار کرتے رہے۔ صدر ٹرمپ بار بار شکوہ کرتے رہے کہ انہیں قطر کے اندر حملہ کرنے سے قبل اندھیرے میں کیوں رکھا گیا۔ دوسری فون کال میں صدر ٹرمپ نے حماس کو ہونے والے نقصان سے متعلق نیتن یاہو سے پوچھا تو نیتن یاہو نے جواب دیا اسے نہیں معلوم حماس کو کتنا نقصان ہوا ہے۔ اس پر صدر ٹرمپ ایک بار پھر غصے میں آ گئے۔ ایکسیوس ذرائع کے مطابق نیتن یاہو سے بات کرنے کے بعد صدر ٹرمپ نے امیر قطر کو فون کیا۔ دونوں رہنما غصے میں تھے۔ قطری وزیر اعظم نے امریکی حکام کو یہ کہا کہ جو کچھ ہوا ہے وہ اسے اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے دھوکہ سمجھتے ہیں۔ قطری وزیر اعظم نے وائٹ ہاؤس کے خصوصی ایلچی سٹیو وٹکوف کو بھی کہا کہ 6 ماہ کے اندر پہلے ایران اور پھر اسرائیل نے قطر پر حملہ کیا ہے۔ ان حملوں کے بعد قطر امریکہ کے ساتھ اپنی سیکیورٹی شراکت داری کا اثر نو جائزہ لے گا اور شاید کچھ دوسرے شراکت داروں کو تلاش کرے گا جو ضرورت پڑنے پر قطر کی سلامتی کو یقینی بنائیں۔ اور آپ کو بتاتے چلے اسی حوالے سے قطر اکیلا نہیں ہے، دیگر عرب دنیا اور ممالک بھی اس حوالے سے اثر نو جائزہ لے رہے ہیں۔ سی این این کی ہیڈ لائن اور شہ سرخی آپ کو بتاتے چلے، presidential jet and a massive US airbase didn't shield Qatar from Israel's attack. America's Arab allies are taking note. یعنی کہ ایک پریزیڈنشل طیارہ جو توفتاً دیا گیا تھا قطر کی طرف سے امریکہ کو، صدر ٹرمپ کو، اور یو ایس کی طرف سے کی میسو ایئر بیس جو قطر میں موجود ہے، ان سب کے باوجود بھی قطر کو کوئی تحفظ فراہم نہیں کیا گیا امریکہ کی جانب سے۔ تمام تر دیگر امریکہ کے عرب ایلائز اور اتحادی جو ہیں اس حوالے سے جائزہ لے رہے ہیں۔ Where exactly do they stand؟ قطر نے امریکہ کے ساتھ تعلقات کے اثر نو جائزے سے متعلق خبروں کو غلط قرار دے دیا ہے ناظرین، لیکن چاہے قطر اس خبر کی تردید کرے بھی اس کی اہمیت ضرور ہے، کیونکہ قطر پر اسرائیلی حملے کے بعد عرب اسلامی سربراہی کانفرنس کا ہنگامی اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے، اور یقیناً اس اجلاس میں امریکہ کی عرب ممالک کو سیکیورٹی گارنٹی زیر بحث ضرور آئے گی۔ ہر گزرتے لمحے اسرائیلی حملے اور اس حملے کے مقاصد سے متعلق تفصیلات سامنے آ رہی ہیں۔ نیو یارک ٹائمز نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ قطر پر اسرائیلی حملہ بنیادی طور پر یرغمالیوں کی عدم رہائی اور غزہ جنگ بندی مذاکرات پر مایوسی اور سوالات سے توجہ ہٹانے کے لیے کوشش ہے کہ جس کا سامنا نیتن یاہو کر رہا ہے۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق نیتن یاہو کی ترجیحات میں اب ہاسٹیجز کی رہائی نہیں بلکہ حماس کے خاتمے اور غزہ میں مستقل ایک کنٹرول گورننس ماڈل ہے۔ سابق اسرائیلی اعلیٰ عسکری عہدیداروں کے مطابق نیتن یاہو کو معلوم ہے کہ حماس یرغمالیوں کی رہائی کے لیے صرف ایک صورت میں آمادہ ہوگا کہ غزہ میں مستقل جنگ بندی کی جائے، اور یہ نیتن یاہو کے لیے کسی صورت قابل قبول نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ قطر جیسے ملک پر اسرائیل نے حملہ کیا ہے کہ جو یرغمالیوں کی واپسی اور جنگ بندی میں اہم ترین کردار ادا کر رہا تھا۔ واشنگٹن پوسٹ لکھ رہا ہے ناظرین کہ قطر پر حملہ واضح کرتا ہے کہ اسرائیل حماس کو اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے اور اس کے خاتمے کے لیے وہ قطر جیسے ثالث ملک پر بھی حملہ کر سکتا ہے، حالانکہ قطر حماس کو جنگ بندی کے لیے آمادہ کرنے میں اہم کردار بھی ادا کر رہا تھا۔ حماس کے نقصان سے متعلق رپورٹس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ 2 سال گزرنے کے باوجود حماس اسرائیل کا مقابلہ کر رہا ہے۔ ماضی میں متعدد رہنماؤں کی ہلاکتوں کے باوجود حماس ابھی تک ہتھیار نہیں ڈال رہی۔ واشنگٹن پوسٹ نے گزشتہ 2 سالوں میں اسرائیلی حملوں کو دوسری جنگ عظیم کے بعد سب سے بڑی ملٹری کیمپین قرار دیتے ہوئے یہ بھی لکھا ہے کہ حماس کی غزہ میں حکومت کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ 75% سے زائد غزہ پر اسرائیل کا قبضہ ہے۔ غزہ میں حماس کی پولیس کا نام و نشان ختم ہو گیا ہے۔ ایران سمیت دیگر حماس اتحادیوں کو بھی بہت بڑے نقصانات کا سامنا کرنا پڑا ہے، مگر اس کے باوجود حماس کے پاس اب بھی ہزاروں فائٹرز موجود ہیں کہ جن میں بڑی تعداد ایسی فائٹرز کی ہے کہ جنہوں نے گزشتہ 2 سالوں میں حماس میں شمولیت اختیار کی ہے۔ ایسے میں غزہ پر اسرائیلی قبضے کا خواب ایک نہ ختم ہونے والی جنگ تو ہو سکتا ہے۔